اصل ہے مجبوری ہے جو ڈاکٹر کی مجلس ہے ہو یا پانی کی مجلس ہے وہ تو انہوں نے سمجھا کر پڑھا ہو چلے تو سجی گیا اصل شیعہ کوئی کام اپنی مرضی دے بغیر اپنی مرضی نال نہیں کرتے نبی آ کے کرتے ہیں نبی آ کے علی جو ہے امام اصل علی نو امام منے نبی دے آ کے ہندو کی کلا میں بڑی یاد رکھی